अस्सलाम वालेकुम, नज़र चौहान आपके साथ फौज न्यू जर्सी से रब्ते में। यहाँ दर्जा हरारत 7 डिग्री सेंटीग्रेड है। मैं 10 दिन पहले यहाँ से गया था वेस्ट कोस्ट और तब इसी टेम्परेचर्स पे छोड़ा था। मैं खौफज़दा था कि शायद उधर माइनस में जाना शुरू हो गया हो। बर्फ़ के बाद नॉर्मली जाना शुरू होता है अर्ली मॉर्निंग में। दिस इज़ अफोर्डेबल। सिर्फ हवा बहुत तेज़ चल रही है जिसकी वजह से हल्की सी खुनकी महसूस हो रही है और आपको हेड गियर वगैरह प्रोटेक्टिव कवर्स का इस्तेमाल करना पड़ता है। अल्हम्दुलिल्लाह कल रात मैं वापस आ गया था कोई 10 दिन बाद। 5 दिन 5 रातें मैं कोई वकार मेरे बेटों की तरह है उसके साथ रहा, उसका मेहमान था। बहुत मज़ा आया। उसने तारिक सुल्तान, खालिद सुल्तान मेरे रिलेटिव, उनसे मिलवाया। नासिर साहब मेरे एक फॉलोअर हैं, उनसे कुछ अपने दोस्त अहबाब से मिलवाया। बहुत लुत्फ़ आया, बहुत मज़ा आया। अल्लाह ताला उसको बहुत खुश रखे, उसको बहुत तरक्की दे। बड़ी पॉजिटिव थिंकिंग वाला बच्चा है। आइडियल लाइफ जो मैं समझता हूँ पाकिस्तानी इधर गुजार रहे हैं, ग़ालिबन मेरे बच्चों से भी बेहतर। मेरे बच्चे प्रोफेशनली बड़े साउंड हैं, इनकम वगैरह, लेकिन मॉरली इतने करेक्ट नहीं हैं जितना वकार है। ही इज़ इन अ फैमिली वे एंड इन इस्लामिक मॉरल वैल्यूज़ या फैमिली वैल्यूज़ की तरह से। उसके बाद मैं कुछ बदमाशों के हत्थे चढ़ गया। मेरी गलती थी। मेरा एक्चुअली लॉस एंजलिस का प्रोटेस्ट था 23 तारीख को, 24 को, जिस वजह से मुझे मजबूरन एक आरिफ नामी बहुत बड़ा फ्रॉडिया, जाली कहता है गवर्नर का, 2 लाख वोट बिल्कुल जाली कहता है। हमने चेक किया, 500-600 हज़ार वोट उसको मिले और हर जगह वो टोपियाँ घमाता है, फ्रॉड करता है। इधर न्यू जर्सी आया था, मेरी कुछ मुलाकातें रहीं, पता नहीं क्यों मैं इतना ट्रस्ट कर गया। मैं तो मरता उस गैंग से बिल्कुल बचा हूँ। लेट मी टेल यू, बीवेयर ऑफ हिम। इंतहाई फ्रॉडिया शख्स। उसका एक गैंग है, उसमें एक अली भाई के नाम से सैन बर्नार्डिनो में मसाला इंडो पाक क्यूजीन के नाम से रेस्टोरेंट 2 चलाते हैं। इस शख्स ने कुछ पाकिस्तान में कत्ल किए और दुबई में भी कत्लों की वजह से डिपोर्ट हुआ और इधर भी इसने कत्ल गारत का सिलसिला शुरू किया हुआ है। बदमाश गुंडा। इन्होंने मुझे फूड पॉइजनिंग की इनकी साजिश थी और ये वो मैं फिर कभी बाद में आपको बताऊंगा। लेकिन अल्लाह ताला, एक पूना नामी हिंदू शख्स है, रिटायर्ड प्रोफेसर, उसकी इन्होंने प्रॉपर्टियाँ हथियाई हुई हैं। आरिफ, अली भाई और एक दाऊद है शख्स। मैं आज सोच रहा था ये जो लोग बेनिफिशरी होते हैं फ्रॉम द कॉन्फ्लिक्ट और कॉन्फ्लिक्ट से कमाई करते हैं, और क्यों एक लोग होते हैं जो हक सच की तरफ होते हैं और स्ट्राइक करते हैं, एक बीच वाले हैं जो बहुत बड़ी तादाद है जिनका दाव नहीं लगते हैं, और एक दाव वाले हैं। ये मिलिट्री कंट्रैक्टर रहा है दाऊद और अफ़गानिस्तान इन्वेजन के सिलसिले में, और जनाब साहब फिर इसे डायरेक्ट सैन फ्रांसिस्को रिपैट्रिएट किया गया। काफ़ी सारे लोगों से इसने पैसे लिए। उन्होंने कहा जी हमने आपको, हम भी साथ थे। इसने लिस्टें देनी थी फॉर रिपैट्रिएशन। बहुत ज़्यादा फ्रॉड, गैंग, मौज मेले, दल्लागिरियाँ। देखें, मैं आपको एक बात आज बताने लगा हूँ जो आप ज़हन नशीन रख लेना, ज़हन नशीन कर लेना। पख्तून पे कभी ट्रस्ट ना करना। पख्तून की ऑनेस्टी पे हमेशा डाउट करना। पख्तून की खुदगर्जी पे हमेशा जौन सा है ना वो खुदगर्ज है। पख्तून बहुत करप्ट शख्स है। उसकी यूथ इमरान खान का साथ दे रही है। यूथ सिर्फ पख्तून की। कल भी आप लाशों पर देख रहे होंगे, बेचारे जो शहीद हुए वो पख्तून है। तो लिहाजा मेरा तो ख्याल है कि ये पख्तून KPK एरिया तो चीन और तालिबान के हाथों शायद आ जाएगा। और आज मैं आप सुर्खी देख रहे हैं, यस, इसी तरह मैं सोच रहा हूँ
اور میں نے پہلے بھی آپ کو کہا تھا کہ جناب یہ معاملات اس طرف جا رہے ہیں کہ یا تو اگلے ہفتے عمران خان رہا ہو جائے گا، اقتدار کی منتقلی ہوگی اور منیرہ مستری سور استعفیٰ دے گا، یا پھر یہ ہوگا کہ خانہ جنگی بلکہ برما اور سوڈان کی طرح جی ایچ کیو عوام کے ساتھ لڑنے کا فیصلہ کرے گا۔ جی ایچ کیو نے وہ فیصلہ کر لیا ہے، سامنے وہ یہ نام نہاد گندے سیاستدان اور پلیت مادہ پرست لوگ، جرنلسٹ، وکیل، یہ سارے لوگ رکھیں گے اور پیچھے سے وہ اس کو کمانڈ کریں گے۔ کہا جاتا ہے کہ سی آئی اے کے بغیر، امریکہ کے بغیر کوئی بھی تحریک کامیاب نہیں ہوئی، انہوں نے لوگ اکٹھے کیے اور پھر پیچھے سے امریکہ نے فیصلے کروائے۔ عمران خان کی ساری تحریکیں اور سارے اجتماع، سارے جلسے جلوس اور 8 فروری میں جو لوگوں کا جانا تھا وہ بالکل آرگینک تھا۔ عمران خان ایک بہت بڑا ہیرو ہے۔ آج مجھے کچھ صاحب نے بشرا بی بی کے ISI کے ایجنٹ ہونے کا بھیجا۔ بابا ہمیں کیا تعلق ان چیزوں سے؟ پنجاب نکلا ہی نہیں، لاہور نکلا ہی نہیں۔ میں میرے پچھلے 2 ویلاگز دیکھ لیں صبح کو اٹھ کے، بیماری کی حالت میں آپ سے ریکویسٹ کی کہ آپ بچوں نکل جائیں، آپ کا مستقبل ہے، میرا تو کچھ نہیں۔ کل میں پلین میں واپس ٹریول کر رہا تھا تو میں ادھر مووی دیکھ رہا تھا، تو آلموسٹ فیمس ایک 1974 کی مووی ہے، تو میں سوچ رہا تھا کہ ہاؤ مچ پیشن از امپورٹنٹ اینڈ ایوری تھنگ کی ناٹ بی اچیوڈ بائی منی، ٹھیک ہے۔ اور وہ ایک راک سٹار بننا چاہتا ہے لڑکا، اس کو کس طرح اس کا مینٹور چیٹ کرتا ہے، آخر کار وہ رولنگ سٹون میں ہی از ایکچولی سانگ میوزک جرنلسٹ، اس کو بننے کا شوق ہوتا ہے۔ ایک کریٹیوٹی کی لائف، ایک انڈیپینڈنس کی لائف۔ پھر میں ماریا ہاک کے کچھ ٹپس دیکھ رہا تھا، بہت زبردست، کہ ہاؤ شی اسپینڈس لائف، کوئی مطلب اس میں یہ نہیں ہے آپ بھی اسی طرح کریں، دا کریٹیوٹی شی ہیز۔ پاکستان میں یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، ہم سارے تقلید اور فراڈ اور مٹیریلزم، کرپشن، سانوں کی اندہ ہی عمدہ پہ چلتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ اتنا زیادہ مولویوں نے، جرنیلوں نے اور مادہ پرست کیپٹلسٹ نے پاکستان کی زندگیوں کو پاکستانیوں کی تعفن بنا دیا ہے۔ امریکہ میں بالکل یہی حالات تھے، لیکن امریکی انسٹیٹیوشنز ور ورکنگ۔ پچھلی دفعہ یس گند ہوا، ایل گور کی طرح یس گند ہوا، لیکن آخر کار آ کے عوام جیت گئے ٹرمپ کی طرح۔ تو اب آپ لوگ نہیں باہر نکلے، آپ بھگتے ہیں۔ بھگتنے سے میرا مطلب یہ نہیں ہے کہ منیرہ مستری اور یہ لوگ جو ہیں یہ عام حکومت کریں گے، عمران خان ہی کریں گا۔ بھگتنے سے میرا یہ مطلب ہے کہ بی پریپیئرڈ فار دا سول وار۔ آج انہوں نے ڈائریکٹ گولیاں چلائی ہیں۔ ایکچولی کل ایک بہت اچھا کمنٹ ٹویٹر پہ میرے ایک دوست نے دیا، اس نے کہا کہ ٹویٹ تھی انفیکٹ اس کی، اس نے کہا جی کہ آج مجھے یقین ہو گیا ہے کہ APS-ISI نے کروایا، یہ فوج قاتل ہے، یہ فوج کے منہ کو خون لگا ہوا ہے۔ چھوڑ دیں بشرا بی بی ISI کی ایجنٹ، ادھر تک آئی، مروایا، جو مرضی چھوڑ دیں۔ مجھے سب سے بڑا سوال ان سے یہ ہے کہ اگر بشرا بی بی، دوسری طرف والی لوگ کہہ رہے ہیں جی کہ عمران خان تو مان گیا تھا، بشرا بی بی نہیں مان رہی تھی، اچھا کچھ جی بشرا بی بی ادھر تک لائق تھا کہ مروایا جائے اور ان کو اسکیپ دیا گیا۔ بہرحال یہ آپ کے سامنے ہے، بٹ آل ہیز ہیپنڈ۔ آپ کی نااہلی ہے، آپ لوگ نہیں گئے، یو ول کیپ آن سفرنگ۔ دیکھیں کتنے سینکڑوں لوگ ویلاگرز ہیں، وہ بس میری طرح ہی ٹپتے ٹپتے رہے اور کہتے کتے رہے، اور باقی سب لوگوں کا تو کوئی لینا دینا نہیں جی۔ مطلب یہ آپ کی زندگیاں ہیں، پاکستانیوں کی زندگیاں۔ میں آپ کو کوئی مایوس نہیں کر رہا، دیر از آلویز لائٹ، سلور لائننگ یہ ہے
ایٹ دی اینڈ آف دا ٹنل کہ آپ اگر پازیٹیولی ریئیکٹ کریں گے، قربانیاں دیں گے، یو ول گیٹ دا گولڈ، یو ول گیٹ دا گولڈ، آپ گولڈ کو ہٹ کریں گے۔ کہیں سونا ملتا ہے تو آپ اتنی آسانی سے سونے تک نہیں پہنچتے ہیں، مائنز ہوتی ہیں، کیا کیا تردد کیے جاتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ نے کچھ اچیو کرنا ہے تو آپ نے قربانی دینی ہے۔ عمران خان نے بہت بڑی قربانی دے دی ہے، بہت ایک اپنی پریشس لائف، اور ان غلاموں، بے ضمیروں، بدماشوں، کتوں، حرام زادوں کی طرح وہ زندگی گزار سکتا تھا، ٹھیک ہے نا جی، اپنا آرام سے عیاشی، پیسے، نو، بٹ ہی پریفرڈ پرنسپلز، مورلز۔ اسلام آپ کی زندگی میں بیسیکلی ایک مورلز کا احاطہ جب تک نہیں ہے، اخلاقیات نہیں ہے، بیسک یونیورسل ٹروتھ کے ساتھ اپنائیت یا ایکسیپٹنس نہیں ہے، آپ کی زندگی بالکل بیکار ہے۔ وہ عارف اینڈ کمپنی جو میں نے آپ کو بتائے ہیں، وہ ادھر لوگوں کا استحصال کر رہے ہیں، ینگ الیگل لڑکے ان سے کام لیتے ہیں، لنڈے سے سامان اٹھا کے اس کو وہ برش مار کے، سٹیم مار کے بیچ رہے ہیں۔ اندازہ لگائیں اتنی ورس ٹائپ آف ایکسپلائٹیشن، ایک تو گورا ایکسپلائٹ، کارپوریٹ سیکٹر ایکسپلائٹ کر رہا ہے، اور ایک یہ دلے عارف جیسے بندے ایکسپلائٹ کر رہے ہیں، یا علی جیسے، یا وہ داؤد۔ اب دیکھیں ادھر مسجدیں حرام زادہ بنا رہا ہے اور طالبان کو خوش کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ مجھے یاد آیا کہ یوٹا میں سالٹ لیک سٹی میں گیا تو وہاں ایک پٹھان کا قہوہ خانہ ان دا ڈاؤن ٹاؤن، مجھے گروسری اسٹور بہت زیادہ پسند آیا۔ کچھ پٹھانوں کا مورمونس کے ساتھ ملنا جلنا بڑا ہے، یہ ایک ہی قسم کی روایتی طبقہ ہے۔ تو وہاں کچھ اس وقت بچے آئے ہوئے تھے، تو جب ایویکویشن ہوئی تو ادھر دوڑ آئی کچھ فیملیز، ان کو ویسے امریکہ نے کوئی اچھا زیادہ ٹریٹ نہیں کیا۔ تو بہرکیف وہ مجھے نہ کہتے کہ اپنا خیر ان ادھر کچھ وہ بچے شچے مانگنے آئے، اس نے انہیں جو کچھ کہا میں حیران ہوں۔ اس نے کہا تم بغیرت ہو، تم نے اپنی ماں کا خون پیا ہے، تم نے ماں کا خون قتل کر کے پیا ہے، دوڑ جاؤ ادھر سے، تم غدار ہو۔ میں نے کہا خان صاحب ویسے آپ بھی اگر افغانستان سے یا فرنٹیئر سے جدھر سے بھی آئے ہیں، کہتے نہیں ہم اس طرح نہیں آئے، ہم نے ملک کو نہیں بیچا تھا، اب نے قربانیاں دی ہیں۔ میں کل سوچ رہا تھا واقعی ہم تو سیلف ایگزائل پر آئے، اور میری تو بڑی خواہش تھی یہ کامیاب ہو جاتا 24 کا، تو میں دسمبر میں آپ لوگوں کے ساتھ ہوتا۔ آپ لوگوں کو یہ منظور نہیں ہے، آپ مجبور کر رہے ہیں مجھے اور عمران خان کو کہ ہم اپنے کمفرٹ نیسٹس میں واپس چلے جائیں۔ آپ کی مرضی ہے بیٹا، یہ آپ کا مستقبل ہے، آپ کے لیے زندگی بہت بری ہے۔ پاکستان میں آپ کو منیرہ مستری ڈھوا مار رہا ہے، ادھر عارف جیسے بندے، عارف جیسے گینگز ہیں ہر سٹی میں جو آپ کا ڈھوا مار رہے ہیں، ٹوپیاں گھما کے، بہت فراڈ ہو رہے ہیں، بہت کتپنا ہو رہا ہے مادہ پرستی کی وجہ سے۔ کبھی آپ کے پاس موقع ہو، جو پڑھے لکھے لوگ میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں ٹویٹر پر، پچھلے ایک ہفتے کے ایلون مسک کی ٹویٹس، ایکس پر میں ٹویٹر کہہ جاتا ہوں، ایکس پر ایلون مسک کی ٹویٹس پر ضرور جائیں، اور اس نے جو ٹویٹس اپنے ڈپارٹمنٹ آف گورنمنٹ ایفیشنسی پر کی ہیں ذرا پڑھیں، آپ کے 14 طبق روشن ہو جائیں گے۔ کل ہی میں ایلون مسک کا گھر دیکھ رہا تھا $6,700 میں، جو ٹیسلا کے گھر آئے ہیں، اینڈ دیکھیں وہ اسپرچول بندہ ہے، وہ اسٹیو جابس کی طرح ہے۔ گریڈ ضرور ہوگی، اس میں اتنی نہیں ہے، جابس میں گریڈ تھی، لیکن معاملات یہ ہیں کہ وہ کریٹیوٹی کرنا ہے۔ میں نے آپ کو وہ فلم ضرور دیکھنا، آلموسٹ فیمس، بڑی انٹرسٹنگ فلم ہے، اور میں ان چیزوں کو بڑا نوٹ کرتا رہتا ہوں کہ کیسے لوگ اپنی کریٹیو لائف، نیچرل لائف گزارنے کی۔ اس فلم کی ایک بہت بری جو اس صدی کی، اس ڈیکیڈ کی بات ہے، ایکچولی وہ وقت تھا جب ڈارک سائڈ آف دا مون، پنک فلوئڈ وغیرہ لے کے آئے تھے۔ ڈارک سائڈ آف دا مون
फर्स्ट स्पिरिचुअल नोट था और ये धम धम बीट्स पे था और ये ग्रीड और ये कैपिटलिज्म और मटेरियलिज्म के खिलाफ था। उसके बाद दम मारो दम, हरे कृष्णा हरे राम, बॉलीवुड भी इसमें आ गया। फिर जनाब साहब इधर जॉन लेनन बीटल्स के साथ, जिसको कत्ल भी किया गया, वो क्योंकि ड्रग्स पे नहीं गया उसको कत्ल कर दिया गया, बाकी सारे ड्रग्स में आ गए। तो आप इसमें देखेंगे कि बड़ी प्राउडली वो बैंड उन्होंने बनाया होता है स्टिल वाटर, तो उस बैंड में वो जो बड़ी प्राउडली कहता है कि आई एम ऑन ड्रग्स, आई एम ऑन ड्रग्स, एस्केप फ्रॉम दिस वर्ड, देयर इज़ नो एस्केप फ्रॉम दिस वर्ड वाया ड्रग्स। There is a fight, a constant fight for good and the evil. That struggle actually is the hallmark of existence here. And वही इधर जन्नत दोज़ख का तयन करती है। बाकी जन्नत दोज़ख कोई नहीं। वो वली का मैंने देखा था, रेस्टोरेंट वाले का, उसकी गर्दन अकड़ी हुई है, मिजरेबल लाइफ ही इज़ लिविंग, स्टिल लोगों के पैसों पे नज़र रखी हुई। दाऊद का पेट निकला हुआ है हरामजादे का, आरिफ इस तरह वो बतिकड़ सी उसकी फिजीक, ये सारे कैरेक्टर्स फ्रॉड हैं। अलबत्ता मुझे उधर लॉस एंजलिस की उसमें प्रोटेस्ट में एक शख्स नजीब बहुत ज़बरदस्त मिले। नजीब did work for the Boeing on the project designing. He from his heart feels like some of my 10,000 or more than that followers feel, जो कि ज़रा पढ़े लिखे हैं, हसास हैं और बड़े परेशान रहते हैं। और मेरे व्लॉग्स के बारे में वो कहते हैं मैं इन्हें ज़्यादा सर्कुलेट करना चाहता हूँ, आप गालियाँ ना दिया करें। मैं कहता हूँ मैं गालियाँ मज़ीद बढ़ा दूँगा ताकि आप कम सर्कुलेट करें। देखिए इम्पैक्ट आपने जौन सा है ना, इमरान खान एक शख्स है, उसके 2 मिलियन फॉलोअर्स हैं एक्स पे, और 2 लाख बंदा भी उसके लिए 2 लाख क्या 20,000 बंदा भी कुर्बानी नहीं दी, आखिरी खून के कतरे तक डी चौक में नहीं लड़ा। 2 मिलियन फॉलोअर्स, मेरे तो 40-41 हज़ार सब्सक्राइबर हैं। मुझे इम्पैक्ट चाहिए होता है, आपका कोई रिज़ल्ट हो। हम इधर पैदा हुए हैं, हम एक कॉस्मिक डांस में हैं। मैं बेसिकली स्पिरिचुअल मैसेजेस के साथ अपना ब्लॉगिंग का, व्लॉगिंग का स्टार्ट लिया। ये जो मटेरियल वर्ल्ड के दुखड़े, दर्द और बकवासियात हैं, इनको जब तक आप छोड़ेंगे नहीं, आपको कुछ नहीं मिलेगा। तो लिहाजा आई गॉट इनटू इट। मेरी आपसे यही दरख्वास्त है कि इस्लामाबाद मैसेकर से आप सबक हासिल करें, आप तैयार हो जाएं फॉर मज़ीद बैटल्स। मैं जिस बात से खुश हूँ, इमरान खान ने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, और आज जस्टिस मंसूर अली शाह ने एक केस के दौरान बड़ा ज़बरदस्त जुमला कहा। उसने कहा कि मैं कॉम्प्रोमाइज़ करता तो आज मैं चीफ जस्टिस। ट्रू, एब्सोल्यूट, एंड नन ऑफ द लॉयर्स सपोर्टेड हिम, एंड इवन पीटीआई के लॉयर्स विंग भी, हामिद खान वगैरह भी, हरामजादे सारे लॉयर्स बिके हुए कुत्ते। आपका मुकाबला फौज से है, आपका मुकाबला 7 लाख मादरचोद सूअरों से है, आपका मुकाबला उनसे है 75 साल से जिन्होंने यहाँ धंधे अड़ाए हुए हैं। मुझे जिस बात की बहुत खुशी है कि फ़ौज इस वक्त बिल्कुल नंगी खड़ी है। मॉडर्न मैसेकर पे सबसे पहले मैंने कहा था ये आईएसआई ने करवाया, एपीएस का भी मैंने कहा था ये आईएसआई ने करवाया। आज आप सबको साबित हो गया है, कर लें पुट लें जो पुटना है, ठीक है ना जी। तो ये मारेंगे, ये जालिम हैं, ये कातिल हैं, हरामजादे हैं, ठीक है जी। फ़ौज से जान छुड़ाने की अपनी कोशिश करें। बाकी आपको ये ज़िंदगियाँ पाकिस्तान में इनके नीचे टुआ मरवा के बड़ी पसंद है, मरवाएं। मैं किसी वक्त हर महीने के करीब अपने व्लॉग के इख्तिताम पे कहता होता था कि अपना टका के टुआ मरवाएं इनसे, हु स्टॉप्स यू। मुझे तो कोई देखे, मैं अपनी चॉइसेस एक्सरसाइज करता हूँ wherever I go, interactions I have, travels I have, and I could have earned
millions and billions, but I have morals. I don't like money. I don't like fame. I'm a real person in front of you talking truth. تو نجیب صاحب آپ بہت خوش رہیں, وقار صاحب آپ بہت خوش رہیں. یو آر بیوٹیفل پیپل. اور یہ گالیاں تو کچھ بھی نہیں ہیں. کاش میں ان لوگوں کو قتل کر سکتا. یہ جو خلفاء نے ایک دوسرے کی گردنیں کاٹی, اسلام کے خلفاء نے, آپ گالیوں کی یار بات کر رہے ہیں. چھوڑیں یار, آپ کی یہی عورتیں گالیاں نہ دینے کی وجہ سے آپ نے ان عورتوں کو ان 7 لاکھ مادر چوت سوروں کے سامنے لٹا دیا. کل تک کے لیے اجازت. اللہ نے